أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ناظرين آپ دیکھ رہے ہیں علم آن لائن ہیلتھ کیئر چینل میں ہوں آپ کا ہوسٹ آج کی ہماری اس ویڈیو میں مرد کی محبت کے لیے ایک عمل ایک وظیفہ اور ایک فرد بتایا جائے گا خاص طور پر یہ کسی بھی صورت میں محبت کے لیے ہے چاہے بہن بھائیوں کی محبت ہو یا شوہر کی محبت ہو تو اس میں آپ نے جس کو جس طرح بتایا گیا ہے ویسے ہی کرنا ہے پہلی بات خاص طور پر آپ نے یہ دھیان رکھنی ہے کہ اس میں جس طرح ہم نے آپ کو بتایا ہے آپ نے بالکل اسی طرح ہی اس کو کرنا ہے سب سے ضروری بات وہ یہ ہے کہ اس کو کرنے کے لیے ہفتے کا دن آپ نے چوز کرنا ہے کیونکہ یہ ہفتے کے دن کا ہی ایک عمل ہے اور خصوصاً اس عمل کو کرنے کے لیے دونوں میاں بیوی بہن بھائی یا لڑکا اور لڑکی دونوں کے استعمال شدہ کپڑے جیسا کہ یہاں پر لکھا نظر آ رہا ہے ضروری ہے ہفتے والے دن آپ نے روزہ بھی رکھنا ہے اور آپ نے ظہر کی نماز کے بعد دونوں استعمال شدہ کپڑے لے کے دونوں کو ملا کر ایک ڈوری بنانی ہے اور ہفتے والے دن یہ عمل کرنا ہے ہفتے والے دن روزہ رکھنا ہے دونوں کو ملا کے ڈوری بنانی ہے اور اس ڈوری پر آپ نے یہ دعا پڑھنی ہے یہ ورد ہے تین لائنوں کا تو یہ آپ نے بالکل اسی طرح پڑھنا ہے خصوصاً جس میں لکھا ہوا ہے اللہم یہ پہلے آپ نے لڑکے کا نام مرد کا نام اس کے بعد اس کے باپ کا نام پھر اس کی ماں کا نام فرضیہ طور پر ہم نے یہاں پر علی بن محمد بنت مکرمہ لکھا ہے تو یہ پوری دعا اس طرح بنے گی یہ پورا ورد ہے اللہم علی بن محمد بنت مکرمہ ومثل کلمت طیبت اصلها ثابت وفرعها فی السماء تؤتی اکلها کل حین تو یہ آپ نے پورا ورد ہے آپ کو امید کرتے ہیں نظر آ رہا ہوگا آپ نے سات مرتبہ پڑھنا ہے اور اس جو ڈوری بنانی ہے سات آپ نے اس پر گرہیں لگانی ہے اور سات گرہیں لگانے کے بعد آپ نے اس کو اپنے گلے میں لٹکا لینا ہے خصوصاً اس انداز میں کہ کسی کو شک و شبہ نہ ہو اور خاص طور پر یہ مرد بھی کر سکتا ہے عمل اور یہ عورت بھی کر سکتی ہے یہ عمل آپ نے صرف اور صرف ایک ہفتے سے لے کر تیسرے ہفتے تک کرنا ہے انشاءاللہ تعالیٰ العزیز آپ کی محبت یا آپ کی جو مرد کی بے وفائی ہے وہ ختم ہو جائے گی لیکن آپ نے اس کو کرتے ہوئے راز میں رکھنا ہے اور اس کے علاوہ اگر اس میں کوئی مشکل آئے یا خدا نخواستہ آپ کو نتائج نہ ملے تو آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں رابطے کے لیے اسی ویڈیو کے نیچے میں نمبر دیا گیا ہوگا اور آپ اس کو کرنے کے لیے نیت آپ کی جو ہے وہ بالکل جائز شدہ ہو ایک سے زیادہ مردوں کی محبت پانے کے لیے عمل نہ ہو اور خصوصاً دلی طور پر آپ ایسا چاہتے ہوں یا چاہتی ہوں تو یہ عمل کریں انشاءاللہ آپ کو نفع ہوگا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جزاک اللہ